रूबी दिल को मजबूत करता है और गार्नेट इंसान के आसाब को। बस एक बात जो अहम है वो ये है कि आपके साथ इसकी मुवाफ़क़त कितनी है, आया ये पत्थर आपको मुवाफ़िक हैं या नहीं। गार्नेट 20 के करीब मुख्तलिफ़ रंगों में भी दस्तयाब होता है। जो है वो मो स्केल पर याकूत जो है वो 9 की सख्ती रखता है, जबकि गार्नेट की भी बात की जाए तो ये 6.5 से लेके 7 तक की हार्डनेस रखता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला। दुरूद व सलाम नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर और आपकी अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम जौहरी बताएगा कि एक नए एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ीशान हैदरी। इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे, हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से दुआ गो रहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। नाज़रीन, पिछले 2 प्रोग्राम्स में हम बात कर रहे थे याकूत और गार्नेट स्टोन्स के हवाले से, और इस सिलसिले में मैंने आपको दोनों स्टोन्स की खसूसियात अलग अलग बताई थी ताकि इन दोनों पत्थरों में फ़र्क करना आपके लिए आसान हो। और याकूत यानी रूबी पत्थर के हवाले से मुख्तसर तफसील आपकी नज़र की थी, और फिर हम बात कर रहे थे गार्नेट स्टोन की, जिसकी कीमियाई साख्त और तिब्बी खवास पर हमने बात की थी। आज हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जोड़ेंगे जहाँ से हमने मुनक़ता किया था। तो नाज़रीन, चलते हैं गार्नेट स्टोन की जानिब, और हम बात कर रहे थे इस पत्थर के सहरी खवास की। तो गार्नेट को अल्लाह तबारक व तआला ने बेपनाह क़ुव्वत से नवाजा। इसकी खासियत यह है कि यह नगीना अपने पहनने वाले को अपनी मकनातीसी क़ुव्वत से हमकिनार करता है, जिसकी वजह से उस शख्स की अपनी मैग्नेटिक फील्ड और उसकी एनर्जी का ऑरा यानी उसकी एनर्जी फील्ड का जो हल्का है बहुत वसी तर हो जाता है। नाज़रीन, याद रखिए कि जितनी ताकतवर किसी इंसान की मकनातीसी ताकत होगी या जितना बड़ा किसी इंसान की एनर्जी फील्ड का हल्का होगा, वो शख्स उतनी ही मजबूत शख्सियत का मालिक होगा। लोग इसकी बात को मानेंगे भी और कबूल भी करेंगे, वो बुजुर्गी हासिल करेगा और उसमें खुद एतमादी बेपनाह पैदा हो जाएगी। जब किसी काम को करने की ठानेगा, उसे अंजाम तक पहुंचाकर ही दम लेगा, चाहे उसके लिए उसे कितने ही तूफ़ानों का सामना करना पड़े। लिहाजा अगर ये पत्थर आपके साथ मेल खाता है, आपको मुवाफ़िक आता है, तो इसे लाजमी पहनें। जैसे कि मैं अर्ज़ पहले भी कर चुका हूँ कि क्योंकि इस पे पहनने से मैग्नेटिक फील्ड बहुत बढ़ जाती है, लिहाजा वो तमाम मुख्फी क़ुव्वतें जो इंसान पर मनफी असरात मुरतब करती हैं, मिसाल के तौर पर बदनज़री, जादू टूना या शैतानी वसवसे वगैरह, अव्वल तो इंसान तक की ये क़ुव्वतें, ये जो असरात हैं, पहुँचते नहीं हैं। अगर पहुँचे भी तो इनका असर इतना कम हो चुका होता है कि इंसान इनसे बहुक्म इलाही महफूज रहता है। नाज़रीन, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि ये पत्थर इंसान की शख्सियत को मजबूत करता है, और शख्सियत की मजबूती का ताल्लुक़ इंसान के आसाब से होता है। ये नगीना जिस शख्स को भी मुवाफ़िक आ जाए, ये उसके सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर बहुत मस्बत असरात मुरतब करता है, कमज़ोर आसाब को तक़वियत पहुँचाता है और नर्व्स को स्ट्रॉन्ग करने में मुआविन साबित होता है। लिहाजा इसके पहनने वाला दुख और गम की कैफियत में भी सब्र का दामन नहीं छोड़ता, अंधेरों में भी उजाले तलाश कर लेता है, और रिश्तों को कभी नहीं तोड़ता बल्कि रिश्ते जोड़ता और मजबूत करता है। ख़ुद भी मुश्किलात का भरपूर हौसले से मुकाबला करता है और दूसरों को भी हिम्मत और उनका भी हौसला बढ़ाता है। इस पत्थर के पहनने वाले के अंदर मोहब्बत करने का अंसर भी कवी हो जाता है। वो ना सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों का शुक्रगुजार होता है, बल्कि उन्हें खूब अच्छी तरह और मस्बत अंदाज में इस्तेमाल करता है। अपनी ज़िंदगी भी भरपूर अंदाज में जीता है और अपने इर्द गिर्द के लोगों का भी खूब ख्याल रखता है। ये इंसान के दिल से डर और खौफ को निकाल देने वाला पत्थर है, और हर मैदान में कामयाबी के झंडे, इसका पहनने वाला हर मैदान में कामयाबी के झंडे गाड़ता चला जाता है। लेकिन जहाँ इस पत्थर के बेपनाह फ़वाइद हैं नाज़रीन, इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि ये फ़वाइद वो लोग ही हासिल कर सकते हैं जिनको ये पत्थर मुवाफ़िक करता है या जिनके साथ ये मैच करता है। इसके साथ साथ नग का असली होना भी अव्वलीन शर्त है। तो अगर आप जानना चाहते हैं या गार्नेट आपके लिए फ़ायदेमंद है या नहीं, इसके अलावा भी अगर आप अपने साथ मेल खाते हुए पत्थर के बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर आपको इमामिया जंतरी का ऑफिशियल नंबर
نظر آ رہا ہے، آپ اس نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کو اس حوالے سے مکمل رہنمائی فراہم کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لیبارٹری سے تصدیق شدہ اصل پتھر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو امامیہ جنتری آفیشل نے آپ کی سہولت کے لیے اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ آپ ہمارے فورم سے مکمل اعتماد کے ساتھ اپنے ساتھ میل کھاتا اصل نگینہ حاصل کر سکتے ہیں، جس کے ساتھ آپ کو گارنٹی کارڈ بھی مہیا کیا جاتا ہے. تو ناظرین، اب ہم یاقوت اور گارنٹ کا موازنہ کریں تو ہم بآسانی ان دو پتھروں کو الگ کر سکتے ہیں اور پہچان سکتے ہیں. تو سب سے پہلے جو ان دو پتھروں کو جو بات الگ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یاقوت یعنی روبی کا شمار قیمتی پتھروں یعنی پریشیس جیم سٹونز میں کیا جاتا ہے، جبکہ گارنٹ کا شمار کم قیمتی پتھروں یعنی سیمی پریشیس جیم سٹونز میں کیا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ روبی کی قیمت ہزاروں سے کروڑوں تک میں جاتی ہے، جبکہ عام طور پر گارنٹ کی قیمت ہزاروں سے لاکھوں میں ہی رہتی ہے، ماں سوائے چاند ایک کے، جیسے کہ میں نے آپ کو بلو گارنٹ کے حوالے سے بتایا تھا جس کی قیمت تقریباً 6.8 ملین ڈالرز تک ہے. قیمت کے بعد جو دوسرا بڑا فرق ان دونوں پتھروں میں نمایاں طور پر پایا جاتا ہے وہ رنگوں کا ہے، یعنی روبی یا یاقوت گہرے سرخ رنگ سے ہوتا ہوا پرپلش سرخ رنگ میں پایا جاتا ہے، جبکہ روبی میں سرخ رنگ بہت کھلا ہوا ہوتا ہے اور اتنا گاڑھا نہیں ہوتا جتنا روبی کا ہوتا ہے. اس کے علاوہ گارنٹ 20 کے قریب مختلف رنگوں میں بھی دستیاب ہوتا ہے، لیکن روبی کی جو ریڈ ٹون ہے اس کے علاوہ اس میں کوئی اور رنگ نہیں پایا جاتا. ناظرین، تیسرا بڑا فرق ان دونوں پتھروں کی کیمیائی ساخت کے حوالے سے. یاقوت یعنی روبی کورینڈم فیملی جسے ایلومینیم آکسائڈ بھی کہتے ہیں سے تعلق رکھتا ہے، جبکہ گارنٹ کا تعلق سلیکیٹ فیملی سے. چوتھے فرق کی بات کریں تو ان دونوں پتھروں میں سختی کے اعتبار سے جو ہے وہ مو اسکیل پر یاقوت جو ہے وہ 9 کی سختی رکھتا ہے، جبکہ گارنٹ کی بھی بات کی جائے تو یہ 6.5 سے لے کے 7 تک کی ہارڈنس رکھتا ہے. روبی یا یاقوت کبھی بھی پیرا میگنیٹک خصوصیات نہیں دکھاتا، یعنی یہ مقناطیس سے نہیں چپکتا، جبکہ گارنٹ میں اگر چند ایک منرلز جن کا ذکر میں نے پہلے کیا ان کی مقدار جو ہے اچھی خاصی مقدار پائی جائے تو یہ مقناطیس سے چپکنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. ناظرین، اگر گارنٹ کی ٹرانسپیرنسی کی بات کریں تو یہ ٹپیکلی آئی کلین ہوتا ہے اور اس میں انکلوژنس کم ہوتی ہیں، جبکہ روبی کی انکلوژنس جو ہیں اس میں وہ لازمی ہوتی ہیں اور جتنی اس میں انکلوژنس کم ہوتی ہیں یہ اتنا ہی قیمتی ہوتا چلا جاتا ہے. آخر میں سب سے اہم بات کہ دونوں پتھروں کا انسانی جسم پر جو ان کے اثرات ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں. ہم نے اس پہ تفصیل سے بات کی ہے. تو اگر ہم خلاصے کی بات کریں تو روبی یعنی یاقوت انسانی دل پر راج کرتا ہے، جبکہ اگر یہ کہا جائے کہ گارنٹ کی حکومت انسانی دماغ پر ہوتی ہے تو یہ بے جانا ہوگا. لہٰذا روبی دل کو مضبوط کرتا ہے اور گارنٹ انسان کے اعصاب کو. بس ایک بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے ساتھ اس کی موافقت کتنی ہے، آیا یہ پتھر آپ کو موافق ہیں یا نہیں. تو جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ اگر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا پتھر موافق آتا ہے تو اس کے لیے آپ کو اسکرین پر ہمارا نمبر نظر آ رہا ہے، اس پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنے مسائل کے حوالے سے اگر آپ پریشان ہیں تو بھی آپ امامیہ جنتری کے فورم سے مکمل اطمینان کے ساتھ رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو مکمل رہنمائی فراہم کریں گے. ناظرین، اگر آپ کو اصل پتھر کی پہچان نہیں ہے تو امامیہ جنتری اپنے دیکھنے والوں کو یہ سہولت بھی مہیا کرتی ہے کہ آپ ہمارے فورم سے پورے اطمینان کے ساتھ اصل پتھر خرید سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو جو پتھر مہیا کیا جاتا ہے جو آپ ہم سے خریدتے ہیں اس کے ساتھ باقاعدہ آپ کو لیب کا سرٹیفکیٹ بھی دیا جاتا ہے اور یہ اس بات کی تصدیق ہوتا ہے کہ جو پتھر آپ کو دیا جا رہا ہے وہ بالکل اوریجنل پتھر ہے. ناظرین، اپنے میزبان سید ذیشان حیدر علی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جوڑیں گے جہاں سے منقطع کر رہے ہیں. اپنا، اپنے گھر والوں کا، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. لائف میں آسانی بغیر پریشانی ہم سبھی کو چاہیے. تو کیا ہو بات جب مل جائے ایک ساتھ آپ کی پسند کی ساری معلومات. امامیہ جنتری آفیشل ایپ پاکستان کا پہلا روحانی پلیٹ فارم اب ہے آپ کے لیے آن لائن دستیاب. کلک کریں اور پائیں جواب. کون سا نگینہ کرتا ہے آپ کی شخصیت سے میچ؟ کون سا پتھر ہے آپ کی تاریخ پیدائش کے مطابق؟
ذائچہ بنوائیں. جانیے کیسا رہے گا نیا کاروبار، تعلیم، سفر اور صحت. کب ہوگی آپ کی شادی؟ کریں براہ راست پروفیشنل ایکسپرٹ سے بات. یہاں ہیں قرآنی آیات ترجمے کے ساتھ. نماز کے اوقات، ڈیلی اذکار، وظائف اور دعائے حاجات، دعائے استخارہ، نقوش، خصوصی مضامین، اقوال زرعی ہوں یا دنیا بھر کی خبریں. جانیے ہجری مہینوں کی تاریخ، اہم اعلانات، قرآنی تلاوت کی یاد دہانی، اہم اسلامی تاریخی واقعات اور انفارمیٹیو ویڈیوز. امامیہ جنتری آفیشیل ایپ ہے آپ سبھی کے لیے. انتظار نہیں، ڈاؤن لوڈ کریں امامیہ جنتری آفیشیل ایپ. اسلامی معلومات اور رہنمائی کا خزانہ. A product by افتخار بک ڈیپو.